नाज़रीन, यो-यो हनी सिंह को तो पूरी दुनिया जानती है, लेकिन इनकी जिंदगी के कई ऐसे राज भी हैं जो आज तक दुनिया की आंखों से ओझल हैं। म्यूजिक इंडस्ट्री पर राज करने वाले हनी सिंह को एक बाकायदा मंसूबे के तहत जमीन बोस किया गया, लेकिन फिर इन्होंने इस्लाम और पैगंबरों की तारीख पढ़ी और आजकल दोबारा उरूज पर हैं। लेकिन इस बार वो अपने उरूज के लिए पाकिस्तानी अदाकारों, गुलकारों और इस्लाम का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको महविश हयात और हनी सिंह के ताल्लुक के अलावा हनी सिंह के इस्लाम से मोहब्बत और पाकिस्तान से ताल्लुक के बारे में बताएंगे। इसके अलावा इनकी जिंदगी में आने वाले वाकयात से भी आपको रोशनास करवाएंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लास्ट पे क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सके। दोस्तों, यो-यो हनी सिंह ये नाम उस गुलकार का है जो मौसीकी के उफक पर सूरज की तरह चमका, लेकिन फिर इस पर बरसों तक ग्रहण लगा रहा। लेकिन अब ये देसी फनकार एक बार फिर से अपनी ताबनाकी फैलाने के लिए तैयार है। अगर आप रैप म्यूजिक के मद्दाह हैं तो ये तकरीबन नामुमकिन है कि हनी सिंह के गाने आपकी प्लेलिस्ट में ना मौजूद हों। ये बात भी आपके लिए हैरानी का बायस होगी कि गुज़िश्ता चंद बरसों के दौरान ना तो हनी सिंह का कोई गाना सामने आया और ना ही वो आवाम को नजर आए, बल्कि इस दौरान उनसे मुतल्लिक सिर्फ मनफी खबरें ही मंजर आम पर आती रहीं। लेकिन अब हनी सिंह वापसी कर रहे हैं और उन्होंने अपनी वापसी का नाम हनी सिंह 3.0 रखा है। नाज़रीन, यो-यो हनी सिंह एक हिंदुस्तानी म्यूजिक कंपोजर, रैपर, पॉप गुलकार और फिल्मी अदाकार हैं। वो 15 मार्च 1983 को होशियारपुर पंजाब में पैदा हुए, लेकिन इनका ताल्लुक लाहौर से भी रहा है। उन्होंने सेशन और रिकॉर्डिंग आर्टिस्ट की हैसियत से शुरुआत की और भंगड़ा म्यूजिक प्रोड्यूसर बन गए। बाद में उन्होंने अपनी मौसीकी से कामयाबी हासिल की और बॉलीवुड फिल्मों के लिए गाने बनाने लगे। वो अचानक 2014 के आखिर में इंडस्ट्री से गायब हो गए थे। फिलहाल वो हिंदुस्तानी मौसीकी की सनत में सबसे ज़्यादा मुआवजा लेने वाले गुलकारों में से एक हैं। इनका असल नाम हरदीश सिंह है, जबकि ये यो-यो हनी सिंह के नाम से जाने जाते हैं। इनको बचपन से ही मौसीकी में दिलचस्पी थी। 13 साल की उम्र में ये अपने स्कूल की दुआया तकरीब के दौरान तबला बजाते थे। उन्होंने 1999 से हिप हॉप सुनना शुरू किया। इसके अलावा ए.आर. रहमान को बहुत सुना। उन्होंने 2003 में अंडरग्राउंड रैपर्स के लिए बीट्स बनाई। 2005 में उनको अशोक मस्ती के साथ पहली बार गाना कंपोज करने का मौका मिला और उन्होंने गाना खड़के गलासी तेरे नाल गीत बनाया, जो कि सुपर हिट रहा। लेकिन इसके बाद भी उनके पास काम नहीं था। 2007 में ये बतौर म्यूजिक डायरेक्टर पंजाब मुंतकिल हो गए। अब तक ये लिखना नहीं जानते थे, सिर्फ म्यूजिक बनाना जानते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता लिखना शुरू किया और साथ ही रैप करना शुरू कर दिया। चंद ही सालों में वो पंजाब में स्टार बन गए, लेकिन दिल्ली, मुंबई और बड़े शहरों में इनकी कोई खास पहचान नहीं थी। इसके बाद हनी सिंह ने खुद को लॉन्च करने का फैसला किया और खुद पर काम करना शुरू कर दिया। दोस्तों, अपने नाम की कहानी के बारे में हनी सिंह बताते हैं कि हनी मेरा उर्फी नाम है और सिंह मेरी कुनियत है। पहले एल्बम के पिछले हिस्से पर म्यूजिक डायरेक्टर की एक छोटी सी तस्वीर लगाई जाती थी और इस पर इसका नाम होता था। जब मुझे मौसीकी देते हुए 5 साल गुजर गए और मुझे पंजाब में बेहतरीन म्यूजिक डायरेक्टर का अवार्ड मिला, तो मैंने महसूस किया कि अब मुझे अपनी पैकेजिंग करनी चाहिए। वो कहते हैं कि इसके बाद यो-यो नाम जोड़ दिया गया और यो-यो का मतलब था आपका अपना। वो मुझे ऐसे ही पुकारते थे और यूं ये नाम पड़ गया। नाज़रीन, हनी सिंह तकरीबन 5 साल तक गुमनाम रहे, लेकिन इनके लिए सबसे अच्छी बात यह थी कि इनके करीबी अजीज़ों ने इन्हें कभी नहीं छोड़ा। वो कहते हैं कि मेरे मद्दाह 7 साल तक मेरे साथ खड़े रहे। उन्होंने मेरी हौसला अफजाई की और शायद यही वजह है कि हनी सिंह 3.0 के बारे में सोच पाया। जब उन्होंने डॉप शॉप जैसे गाने बनाए तो पंजाब में लोगों ने उनके पुतले जलाए और उनको बदनाम किया गया। हनी सिंह बताते हैं कि वो शाहरुख खान के साथ वर्ल्ड टूर पर गए थे जब वो पहली बार बीमारी की जद में आए। उन्होंने शैतान से राब्ता करने की कोशिश की। अपनी बीमारी के बारे में वो बताते हैं कि उस वक्त हम अमेरिका में एक शो कर रहे थे। मैं स्टेज पर परफॉर्म कर रहा था, लेकिन मेरी तबीयत इस कदर बिगड़ गई कि मुझे 4 शो छोड़ना पड़ा। इसके अलावा स्टार प्लस पर एक रियलिटी शो चल रहा था जो कि बंद हो गया। उस वक्त मैं बिल्कुल क्रैश हो गया। मुझे नफ्सियाती अलामात के साथ बाइपोलर डिसऑर्डर की तशखीस हुई। ये सिर्फ डिप्रेशन या इज़्तिराब का मामला नहीं था, ये इससे कहीं ज़्यादा आगे था। ये खौफनाक जहनी सेहत का मसला था जिसने मुझे बुरी तरह से हिला कर रख दिया। उस टूर के दौरान कुछ ऐसा हुआ कि हनी सिंह स्टेज पर मौजूद थे। उन्होंने एक गाना भी पेश किया, लेकिन वो दूसरे गाने के बीच में ही रुक गए।
وہ مزید گانے کے قابل نہیں رہے۔ پھر فرح خان، ابھیشیک اور دیپیکا پڈوکون بیک سٹیج سے ڈانس کرتے ہوئے آئے اور انہیں سٹیج سے اس طرح سے لے گئے کہ جیسے یہ اس کا حصہ ہو۔ ناظرین، یو یو ہنی سنگھ کا آبائی تعلق پاکستان سے ہے۔ یو یو ہنی سنگھ نے ایک تازہ انٹرویو میں اس حوالے سے بتایا کہ ان کے آباء و اجداد کا تعلق لاہور سے ہے اور ان کی خواہش ہے کہ وہ لاہور شہر کا دورہ کر کے یہاں اپنے خاندانی ورثے کو دیکھیں۔ متحدہ عرب امارات میں ہونے والے آئفا بورڈ کی تقریب میں ہنی سنگھ نے پاکستانی مداحوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ وہ ان کے لیے دعا کریں، وہ جلد پاکستان آئیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ پاکستان آ کر وہاں مداحوں کے لیے پرفارم کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان سے پسندیدہ گلوکار کے سوال پر ہنی سنگھ نے متعدد گلوکاروں اور فنکاروں کے نام لیتے ہوئے انہیں اپنا پسندیدہ قرار دیا۔ ہنی سنگھ کا کہنا تھا کہ بچپن سے ہی انہیں استاد نصرت فتح علی خان بہت پسند ہیں، جبکہ انہوں نے دیگر متعدد فنکاروں کو بھی اپنا پسندیدہ قرار دیا۔ ان کے مطابق پاکستان سے ان کے بہت سارے پسندیدہ گلوکار ہیں، جن میں مہدی حسن، غلام علی، علی عظمت، عاطف اسلم، مہوش حیات اور صنم ماروی بھی شامل ہیں۔ ناظرین، جب ہنی سنگھ واپس آئے تو انہوں نے نشے کی لت میں پڑنے اور ذاتی زندگی سے متعلق اہم انکشافات کیے۔ نشے سے چھٹکارا حاصل کرنے کے بعد اب نہ صرف ہنی سنگھ کھل کر اس معاملے پر بات کرتے ہیں بلکہ نوجوانوں کو بھی اس سے دور رہنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ ناظرین، حال ہی میں وہ دی للن ٹاپ پوڈ کاسٹ میں شریک ہوئے، جہاں انہوں نے اسلام کے بارے میں اپنے خیالات کو احترام کے ساتھ شیئر کیا۔ اسلام سے اپنے تعارف کے بارے میں بات کرتے ہوئے ہنی سنگھ نے کہا کہ میں 2007 میں موہالی منتقل ہوا تھا۔ اس وقت میرے پاس کام نہیں تھا۔ پنجاب میں مجھے مذہبی لوگوں سے ملنے کا موقع ملا۔ میں اس وقت صرف ایک میوزک پروڈیوسر تھا، تو جب میں پنجاب آیا تو مجھے بہت سے مذہبی علماء کے ذریعے اسلام سے متعارف کروایا گیا۔ میں اس وقت ملحد تھا۔ میں نے ان مذہبی لوگوں کے ذریعے اسلام کے بارے میں وسیع علم حاصل کیا۔ یو یو ہنی سنگھ نے مزید کہا کہ مجھے حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں معلوم ہوا۔ مجھے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں علم ہوا۔ میں صرف ان کی باتیں سنتا تھا۔ قرآن پاک میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کردار بیان کیا گیا۔ مجھے سب معلوم ہوا۔ میں اس وقت مقبول نہیں تھا۔ میرے پاس مذہب کے بارے میں سوالات تھے کہ یہ کیا ہوا، کیوں ہوا، جن کا جواب ان مذہبی بزرگوں یا صوفیوں نے دیا تھا۔ بعد میں 2011-12 کے بعد مجھے شہرت، پیسہ اور میری زندگی میں سب کچھ ملا۔ یہ وہ وقت تھا جب میں خدا کا شکر ادا کرنا بھول گیا اور شیطانی طاقتوں کے پیچھے چلنے لگا، جو میری طرف سے غلط تھا، اور وہیں سے میری زندگی میں سب خراب چلنے لگا۔ اور پھر میں اپنی بیماری کے بعد 2018 میں دوبارہ سے لوٹ کر آیا۔ اب میں خدا پر پختہ یقین رکھتا ہوں۔ ناظرین، اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ شہرت ملنے کے بعد بھٹک گیا تھا اور چرس پینا شروع کر دی تھی۔ انہوں نے کہا کہ نشے کی لت پر لگانے میں بڑے بڑے نام شامل ہیں جو سوسائٹی میں اپنا اثر رکھتے ہیں۔ وہ مجھے کہتے تھے کہ بڑا پنجابی ہے، شراب پیتا ہے، یہ کر کے دکھا۔ میں نے پھر نشہ شروع کر دیا اور لت لگ گئی۔ معلوم ہی نہیں ہوتا تھا کہ میں بول کیا رہا ہوں۔ اپنی سابقہ اہلیہ سے تعلقات کے حوالے سے ہنی سنگھ کا کہنا تھا کہ 2011 میں شادی ہونے کے بعد 9 سے 10 مہینے ساتھ رہے اور سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا۔ کامیابی ملی تو واپس گھر مڑنا ہی نہیں ہوا اور سب کچھ چھوڑ دیا۔ دولت، شہرت، نشہ اور عورت کی وجہ سے خاندان کو نظر انداز کیا۔ یہاں یہ یاد رہے کہ 2022 میں ہنی سنگھ اور ان کی اہلیہ شالینی تلوار کے درمیان شادی کے 11 سال بعد طلاق ہو گئی تھی۔ ناظرین، ان کی زندگی کا سب سے بڑا تنازع گلوکار اور ریپر بادشاہ کے ساتھ بھی رہا، جن پر عموماً یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ انہوں نے ہی ہنی سنگھ کو نشے کی لت میں مبتلا کیا، کیونکہ ہنی سنگھ کے جانے کے بعد بادشاہ ہی کو ان کی جگہ ملی۔ دونوں فنکاروں کے درمیان طویل عرصے سے تعلقات اچھے نہیں تھے اور گزشتہ سال بادشاہ نے ایک انٹرویو میں اس لڑائی سے متعلق کھل کر بات کی۔ اگرچہ شائقین موسیقی اس بات کو قبول کر بیٹھے تھے کہ اب کبھی بھی بادشاہ اور ہنی سنگھ میں دوستی ممکن نہیں ہو سکتی، وہیں بادشاہ نے 24 مئی کو اپنے ایک کنسرٹ کو بیچ میں روک کر ایک اعلان کر کے سب کو حیران کر دیا۔ بادشاہ نے ایک کنسرٹ کے دوران ہنی سنگھ کے ساتھ طویل عرصے سے چلنے والے جھگڑے کو ختم کر کے دوستی کا ہاتھ بڑھانے کا اعلان کیا۔ گلوکار نے کہا کہ میں نے اپنی زندگی میں غلط فہمی کے سبب ایک شخص کے لیے دل میں بغض رکھا اور اب میں چاہتا ہوں کہ سب کچھ پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھ جاؤں، اور وہ ایک شخص ہنی سنگھ ہے۔ ناظرین، آج کل ہنی سنگھ کے ساتھ ساتھ پاکستانی اداکارہ مہوش حیات بھی ایک بار پھر خبروں کی زینت بن گئی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اداکارہ مہوش حیات ہنی سنگھ کی نئی البم گلوکاری میں نہ صرف جلوہ گر ہو رہی ہیں بلکہ اس میں اپنی آواز کا جادو بھی بکھیریں گی۔ مہوش حیات بھارت کے معروف گلوکار ہنی سنگھ کے ساتھ اپنی نئی ویڈیو چٹ مکھنا کے ٹیزر میں بھی نظر آئی ہیں۔
ان کا بھارتی گانا جٹمکنا 8 نومبر کو ریلیز کیا جائے گا، جس کا ٹیزر سوشل میڈیا پر دھوم مچا رہا ہے۔ مہوش حیات ویڈیو میں ویسٹرن سٹائل کے کالے لباس میں ہے۔ مہوش حیات نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر گانے کا ٹیزر جاری کر دیا، جس کی شوٹنگ دبئی میں ہوئی ہے۔ گانے کے علاوہ بھی ہنی سنگھ اور مہوش حیات کی کیمسٹری کو بہت پسند کیا جا رہا ہے۔ دوستو، اس طرح کی مزید انفارمیٹو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان ندیم اشرف کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔